नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ब्लैक वाइट एंड ग्रे में आपका मेज़बान इश्तियाक बेग। किसी हुकूमत की कामयाबी का दारोमदार उसकी मौशी पॉलिसियों पे होता है। वो हुकूमत बहुत कामयाब है जिसकी मौशी पॉलिसी की वजह से रियाया या लोग जो हैं उनकी मेयार ज़िंदगी जो है उसमें बेहतरी आ रही है। और अगर हुकूमत की मौशी पॉलिसी सही नहीं है और उनकी मेयार ज़िंदगी में बेहतरी नहीं आ रही है बल्कि उनका स्टैंडर्ड जो है रोज़ रोज़ नीचे की तरफ आ रहा है, तो उसको एक कामयाब हम हुकूमत नहीं कह सकते। इंडिया में जब बीजेपी की गवर्नमेंट थी और उन्होंने इलेक्शंस को कॉल किया तो उनका नारा था कि इंडिया इज़ शाइनिंग, मगर वहाँ पे जो तरक्की हुई थी उसके असरात जो थे वो मासेस तक नहीं पहुँचे, जिसकी वजह से बीजेपी की जो गवर्नमेंट थी उसको इलेक्शन जो था वो हारना पड़ा। पाकिस्तान में भी आजकल कुछ रोज़ाना यही डिस्कस हो रही है कि हमारी माशियत जो है वो किसी डायरेक्शन के बगैर जा रही है, उसके पास कोई डायरेक्शन नहीं है। और ना ही हमारे पास इतने दिन हो गए शौकत तरीन के जाने के बाद अभी तक हमें कोई पूरे 160 मिलियन की आबादी के अंदर कोई अभी हमें को फाइनेंस मिनिस्टर मिल सका है। रोज़ाना ख़बरें आती हैं और ये भी कहा जा रहा है कि इस वक्त IMF का हमारे ऊपर बहुत प्रेशर है कि जल्द से जल्द, क्योंकि जून के अंदर जो है पाकिस्तान का बजट जो है वो आउट होता है और बग़ैर फाइनेंस मिनिस्टर के बहुत मुश्किल हो जाता है कि कोई बजट की तैयारी में भी उसको टाइम चाहिए होता है। नाज़रीन, आज हमने अपने प्रोग्राम जो है उसमें हम डिस्कस कर रहे हैं पाकिस्तान की मईशत को, कि मईशत जो है वो किस डायरेक्शंस के अंदर जा रही है। इसमें हमने जिन माहिरीन को अपने प्रोग्राम में इन्वाइट किया है वो हमारे सामने हैं। डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब माहिर माशियात हैं और अक्सर आप उनको टेलीविज़न के प्रोग्राम में और इनके कॉलम्स वगैरह पढ़ते रहते होंगे। हमारे साथ ज़फ़र मोती साहब हैं, आप फार्मर डायरेक्टर हैं कराची स्टॉक एक्सचेंज के। और हमारे तीसरे गेस्ट हैं मलिक मोहम्मद बोस्तान साहब, आप एक्सचेंज कंपनीज़ की जो एसोसिएशन हैं उनके प्रेसिडेंट हैं और अक्सर आप इनके तबसरे भी जो है वो सुनते रहते हैं कि एक्सचेंज का रेट्स जो फ्लक्चुएशंस होती रहती है। मैं अपने तीनों माहिरीन को खुशामदीद कहता हूँ प्रोग्राम में। और डॉक्टर साहब, सबसे पहले मैं आपसे करूँगा और अवाम ये जानना चाहेंगे कि शौकत तरीन साहब जो हैं उनको गए हुए काफ़ी दिन हो गए और रोज़ाना अखबार में ये ख़बरें आ रही हैं कि हुकूमत जो है किसी को अपॉइंट कर रही है। जून का महीना बहुत करीब आ गया है। IMF का भी सुना है प्रेशर है कि जल्द से जल्द हम डिसाइड करेंगे कौन आदमी फाइनेंस मिनिस्ट्री को लेके चलेगा। क्या वजह है कि हमें अभी तक कोई सूटेबल आदमी नहीं मिल सका है? देखिए, इसमें बुनियादी तौर पर मैं समझता हूँ कि अगर पीपल्स पार्टी ने जो इंतखाबी मंशूर दिया था उस पर वो अमल दरामद में मुखलिस हैं, तो जो तजर्बा 2 साल का सामने आया है उसमें तो उनको ये चाहिए कि वो अपने जो पार्टी के हैं उनके रुकन उनमें से किसी को ले। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान की मईशत को जो इस वक्त संगीन तरीन चैलेंजेस दरपेश हैं उनके लिए कुछ सियासी फ़ैसले करने होंगे, सख्त फ़ैसले, गैर मकबूल फ़ैसले, और उसके लिए कैबिनेट और पार्लियामेंट को तैयार करना होगा, वरना इकनॉमी अब ठीक नहीं हो सकती। तो अगर बाहर का कोई टेक्नोक्रेट आता है जो कि पार्लियामेंट का मेंबर नहीं है, जिसका पीपल्स पार्टी में कोई सीनियर पोजीशन इफ़ेक्टिव नहीं है, तो मैं समझता हूँ कि वो नाकाम रहेगा। लेकिन ऐसा नज़र आता है कि कुछ IMF के नॉमिनी या कुछ प्रेसिडेंट के नॉमिनीज़ वो इस वक्त रन में हैं और उसमें प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट में भी कुछ ना कुछ इख्तलाफ नज़र आ रहा है। लेकिन मैं अब भी उस चीज़ पर कायम हूँ कि जिस तरीके से बेनज़ीर साहिबा ने परमानेंटली फ़ॉरेन का जो फाइनेंस का पोर्टफोलियो था वो अपने पास रखा था, इस वक्त भी वज़ीर मुमलिकत का एक ओहदा है। तो एक तरीका तो ये हो सकता है कि प्राइम मिनिस्टर इसको अपने पास रखें। दूसरा ये था कि अपनी पार्टी से एक फाइनेंस मिनिस्टर लेकर आएँ, मिनिस्टर ऑफ स्टेट की पोस्ट ख़त्म करके एक एडवाइज़र रख लें जो कि पार्लियामेंट का मेंबर ना हो बल्कि टेक्नोक्रेट हो, तो वो टेक्निकल सपोर्ट देगा और जब कोई पॉलिसी बन जाएगी तो वो उसको जो है पार्लियामेंट से और कैबिनेट से मंजूर कराना उसकी ज़िम्मेदारी होगी। क्योंकि कोई अगर टेक्नोक्रेट अच्छी पॉलिसी बनाता है तो वो इम्प्लीमेंट नहीं होगी, जिसकी सबूत अभी सामने आया कि वजारत ख़जाना ने ख़त लिखा है IMF को कि हम टैक्सों की वसूली बढ़ाना, जो इस वक्त पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला है, आवाम पर बोझ डाले बगैर रेवन्यूज़ बढ़ाना पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला है, और वो गिर गई पिछले दौर में। उसकी वजह ये थी कि ख़त लिखा गया IMF को कि टैक्सों की वसूली बढ़ाने में पार्लियामेंट रुकावट है।
اس کا مسئلہ کیا تھا کہ جو صاحب اس کو ریپرزینٹ کر رہے تھے کیسز کو، ان کی نہ پارلیمنٹ میں کوئی افیکٹو پریزنس تھی آن ہز اون رائٹ. تو شاہ صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کا تعلق اس پارٹی سے یا پارلیمنٹ سے نہیں ہوتا تو آپ کو بل وغیرہ پاس کرانے میں مشکلات پیش آ سکتی ہیں؟ عام حالات میں یہ نہیں ہوتا، لیکن اس وقت پاکستان کی جو معیشت ہے ایک مشکل میں پھنس گئی ہے. ایک ہم ڈیفالٹ کی طرف خدا نخواستہ جا رہے ہیں فائنینشیل 2012 میں. 2011 میں ہم ایک اور اکنامک کرائسس کی طرف جا رہے ہیں جب آئی ایم ایف جو نیشنل فائنانس ایوارڈ کا امپلیمنٹیشن کا آئے گا، چونکہ اس میں کوئی 250 ارب ایڈیشنل ہم نے دینے کا کمٹ کر لیا ہے. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ آپ کا 68% جو ریونیوز ہیں وہ ڈیٹ سروسنگ اور ڈیفنس میں جا رہے ہیں. 250 ارب روپے کے آلریڈی آپ کے لاسز ہیں پبلک سیکٹر انٹرپرائزز کے لیے. تو حکومت کے پاس تعلیم، صحت، ترقیاتی اخراجات، سیلری دینا، ان سب کے لیے تو رقم ہی نہیں ہے. تو اب 250 ارب کا آپ نے ایک اور سیاسی بنیاد پر، جس کی کوئی اکنامک توجہ نہیں تھی، NFC ایوارڈ آپ نے کر لیا. کسی سینٹر آؤٹ سائڈ دی NFC ایوارڈ 250 ارب روپیہ صوبوں کو دے گا، ہیں کہاں اس کے پاس؟ تو شاہ صاحب میں آپ کے پاس آتا ہوں، NFC کے اوپر ہم جائیں گے بالکل اس کے اوپر. ظفر صاحب جیسے اس سے پہلے کہ میں اسٹاک ایکسچینج پہ آؤں، آپ بھی بڑی اچھی اکانومی کے اوپر نظر رکھتے ہیں. ہمارے ملک میں یہ ہوتا ہے کہ somehow ایک ٹرینڈ چل گیا ہے کہ جو بینکر ہوتا ہے وہ ایک بہت اچھا فائنینس منسٹر اس کو گنا جاتا ہے. اگر آپ پیچھے کی طرف دیکھیں تو آپ اکثر یہ دیکھیں گے کہ بینکرز اور somehow سٹی بینک بڑا لکی رہا ہے کہ اس کے بڑے فائنینس منسٹر اور خیر ایک پرائم منسٹرز بھی ہمیں ملا ہے. دوسرے ممالک میں ایسا نہیں ہوتا بیکاز وہ یہ سوچتے ہیں کہ بینکنگ از اے ڈفرینٹ گیم. اور اکانومسٹ ہوتے ہیں، لک ایٹ انڈیا، ان کی ہمیشہ یہ کوشش رہی ہے کہ وہ پڑھے لکھے اکانومسٹ لے کے آتے ہیں اور جنہوں نے وہاں کی پوری معیشت کو بدل کے ڈال دیا اور معیشت نے بہت تیزی کے ساتھ اوپر گئی ہے. ہم اس سے پہلے بھی تجربے کر چکے ہیں، ابھی بھی تجربے ہو رہے ہیں اور ہمیشہ یہی کہا جاتا ہے کہ کسی بینکر کو لیا جائے. اس کی کیا وجوہات ہیں اور آپ سوچتے ہیں کہ ایک فائنینس منسٹر جو ہے ایک بینکر اچھا ہو سکتا ہے یا ایک ہم جو ہیں اکانومسٹ کو لے کے آئیں؟ مطلب دیکھیں اگر دنیا کا آپ جیسے کہہ رہے ہیں تو اکانومسٹ ہی ہونا چاہیے، لیکن یہاں پر وہ جو لنکیج ہے جو پیچھے سے اسپانسرشپ آتی ہے سو کالڈ IMF کی یا ورلڈ بینک کی، وہ پریفر کرتے ہیں کہ وہ منسٹر آئے جن سے ان کے انفلوئنس کے اندر ہو یا ان سے اس کی پہلے سے تعلقات ہوں یا ان کی جو ردم آف سپیچ ہے یا ردم آف ڈوئنگ بزنس ہے اس کو سمجھتا ہو. تو یہ آپ نہ صرف یہ اس کا انفلوئنس آپ فائنینس منسٹری پر دیکھیں گے، بلکہ ہم نے تو ایک وقت میں قریشی صاحب کو دیکھا ہے جو جن کا نام بھی نہیں تھا اور پرائم منسٹر بن کے آئے تھے اور انہوں نے ٹوٹل 2-3 مہینے میں وہ ٹیکسز اور وہ چیزیں اور وہ مشکلات لے کر آئے کہ اس کو ختم کرنے میں ٹائم لگ گیا. اور پھر وہ انہوں نے ایک وعدہ بھی کیا تھا کہ میں یہاں پر یہ بڑی انویسٹمنٹ لا رہا ہوں جو کبھی بھی مٹیریلائز نہیں ہوئی. پھر آپ نے شوکت عزیز صاحب کا دیکھا کہ وہ سعودی پرنس کو بھی لے کر آئے اور یہ اور وہ ایک حلہ تھا کہ بھئی یہاں پر بہت بڑی انویسٹمنٹ ہمارے ملک میں لے آئیں گے، FDI فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ، وہ بھی نہیں آئی. تو یہ ایک ہمارے یہاں ایک فیشن بن گیا ہے، بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ بینکنگ کے آدمی کو سمجھا جاتا ہے کہ سوٹیبل ہے نئے ڈیسیشن لینے کے، جبکہ بینکنگ کا ٹوٹل سول جو بینکر کا پرپس ہوتا ہے وہ ہوتا ہے رن آف دا مل یا ڈیلی جو بزنس ہے اس کو کیٹر کرے، نہ کہ وہ انتھوزیاسٹکلی نئی چیزیں کرے. ایون بینکنگ میں بھی جو مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے اس کو سیپریٹ رکھا جاتا ہے بینک سے بھی کہ وہ کچھ انوویشنز کرے گا. جو کور بینکر ہوتا ہے وہ ہمیشہ پیچھے بیک آف دا سین ہوتا ہے اور یہی وہ بینکرز ہیں جن کو اب یہاں پر فائنینس منسٹر لے کر آیا جاتا ہے جن کا کور پہلے کام ہوتا تھا بیک آف دا سین رہنا. تو جو مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ کے یا جو انٹرپرنور یا جیسے آپ کہہ رہے تھے کہ انڈیا میں اسپیشلی ساؤتھ انڈیا سے جو اکانومسٹ انڈیا نے پیدا کیے جنہوں نے ٹرن اراؤنڈ کیا، ریزلٹس جو تھے وہاں پہ وہ سامنے دیکھ لیں، بنگلور کو دیکھیں آپ، سامنے دیکھیں کہ وہ شائننگ انڈیا میں بھی BJP نے کم از کم اربن ایریا کو کیٹر کر دیا تھا. مشکل کیا آئی گئی کہ ان کے جو رورل ایریا تھے اس تک وہ شائننگ انڈیا کا کانسیپٹ نہیں پہنچا، اس کا ٹرکل ڈاؤن جو تھا افیکٹ وہاں تک نہیں آیا تھا. صاحب اس سے پہلے کہ میں ایکسچینج پہ آپ سے سوالات کروں، مگر کیونکہ آپ خود بھی ایک گروپ کو ہیڈ کر رہے ہیں، ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ ہیں، یہ آپ مجھے بتائیے کہ اکثر یہ ہوا ہے کہ بینکرز کو اس لیے بھی پریفر کیا جاتا ہے کہ ہمارے دماغ میں یہ ہوتا ہے کہ جی بینکرز نے لون لے کے آنا ہے باہر سے، مطلب تو یہ ہمارا اس سے پہلے کہ ہم اپوائنٹ کرتے ہیں ہمارے دماغ میں یہ چیز پہلے سے ہوتی ہے اور اس کو ہم زیادہ کامیاب سمجھتے ہیں کہ جتنا زیادہ لون جو ہے وہ لے کے آ جائے IMF سے، ورلڈ بینک سے، تمام. اور یہ دیکھے جاتے ہیں کہ اس کے کانٹیکس جو تھے وہ ان انسٹیٹیوشن کے ساتھ کیا رہے تھے. معین الدین قریشی